کیا چیز سے کیا ہے. آج میں آپ کی پارٹی میں شامل ہوا ہوں, یہ انقلاب تو آپ لے آئے ہیں. مجھ سے قسم اٹھوا لے, پورے شہر سے پوچھ لے کہ ہم نے کسی لاؤڈ سپیکر تو لاؤڈ سپیکر کسی میگا فون پہ بھی یہ اعلان نہیں کروایا, بلکہ اخبار میں خبر چھپی کہ ظفر وڑائچ کی شمولیت ہوگی اور وہاں پر اس کا فشد ہو. تو یہ سب لوگ آپ کے پیار کی وجہ سے, آپ کو محبت کی وجہ سے, آپ کے کردار کی وجہ سے جمع ہوئے, ایک اعلان بھی کسی جگہ نہیں ہوا. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, کہ آپ تحریک تو آپ نے بہت بڑی چلا دی ہے, لیکن ہم اپنے خلوص, اپنی محنت اور اپنی جدوجہد سے جب آپ اگلی دفعہ آئیں گے تو وہ سنامی جس کا آپ نے لاہور میں ذکر کیا تھا, اس سے کہیں بڑا سنامی آپ کو اللہ کے فضل سے یہاں ملے گا. تو میں آپ سے یہ ضرور کہوں گا وہی بات کہ جناب اگر آپ آتے ہیں تو پھر وہ لوگ جو چند دنوں میں میرے دیکھتے ہوئے کیا تھے اور کیا بن گئے ہیں, سارے شہر کے لوگ جانتے ہیں, پورے پاکستان کے لوگ جانتے ہیں کہ کل کیا تھے, وہ کیا بن گئے ہیں. تو ان کے متعلق پھر وہی ہوگا کہ یہیں سے اٹھے گا شور محشر اور یہیں پہ روزے حساب ہوگا, آپ کو حساب کرنا ہوگا ان کا. بہت مہربانی, شکریہ اللہ. یہ میں دو تین ویسے